अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम अहबाब, आपको इस्लामिक सलूशन चैनल की एक नई वीडियो एक नए उन्वान के साथ खुशामदीद कहते हैं। अहबाब, इस वीडियो का उन्वान है कि सूरा यासीन की मदद से हम खाने को, अपने रिस्क को कम करने का, जो कम होने का खौफ है, उसको हम उस खौफ को कैसे ख़त्म कर सकते हैं। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस वाक़े से आप सीखेंगे कि किस तरह सूरा यासीन को पढ़ने से जो रिस्क है उसके अंदर अल्लाह पाक फरावानी अता फरमाता है, तंगदस्ती को दूर फरमाता है। अहबाब, आपसे इल्तमास है कि आप इस्लामिक सोल्यूशन चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाली तमाम वीडियोस भी वक्त पर मिल जाएं और आप तमाम वाक़यात से, तमाम वज़ाइफ से पूरा फ़ायदा उठा सकें। इसके अलावा अहबाब, हमने तमाम वज़ाइफ, हर तरह के वजीफ़े अपने चैनल पर अपलोड कर दिए हैं। आप वहां से वो वजीफ़े देख सकते हैं। अगर आपको वो वजीफ़ा, आपका मतलूबा वजीफ़ा वहां से नहीं मिलता तो आप इस वीडियो के नीचे अपना मैसेज दर्ज कर दीजिए। हम कोशिश करेंगे कि आप तक वो वजीफ़ा जल्द अज जल्द पहुंचा दिया जाए। इसके साथ साथ अहबाब, आप हमसे फ़ेसबुक पर भी रब्ता कर सकते हैं। अगर आपका कोई मसला है तो हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ कोशिश करेंगे कि कुरान और सुन्नत की रोशनी से उसका जवाब आपको देने की कोशिश करें। अहबाब, हम अपने आज के वाक़े की तरफ बढ़ जाते हैं, जो कि एक भाई का नकल किया गया वाक़या है, जिसका उन्वान ये रखा गया है कि खाना कम होने का खौफ और सूरा यासीन का असर। अहबाब, कुरान का जो असर है, कुरान की सूरतों का, वो तो तमाम मुसलमानों का अकीदा है कि कुरान के अंदर अल्लाह पाक ने शफा और बहुत से मौजज़े पोशीदा किए हैं। अहबाब, ऐसा ही एक मौजज़ा आज हम आपको इस वाक़े के ज़रिए बताते हैं। अहबाब, एक मौके पर गर्मियों के मौसम में हमें पहाड़ों पर जमात के साथ जाना हुआ। सुबह के वक़्त एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी तक पैदल हमने जाना था, पैदल सफ़र करना था। सफ़र चूँकि काफ़ी लंबा था, हर एक ने अपना अपना सामान सर पे उठाया और चलना शुरू कर दिया। अहबाब, ऊपर से रमज़ान भी था, इसलिए आटा चावल वग़ैरह ना ख़रीदे। मशवरे में ये तय पाया था कि जहाँ जा रहे हैं वहाँ से ही ख़रीद लेंगे। दोपहर के वक़्त नई पहाड़ी पर पहुंच चुके थे, जहां सिर्फ 5 मकान और एक मस्जिद थी। क्योंकि खाने पकाने का निज़ाम मेरे ज़िम्मे था, मैंने राशन चेक किया तो एक आदमी के राशन से भी कम चावल और दाल थी। दुकान की तलाश में निकले तो मालूम हुआ कि यहाँ तो कोई दुकान ही नहीं है। राशन वगैरह तो उसी पहाड़ी पर मिलेगा जो हमने सुबह के वक़्त पीछे छोड़ दी थी। हमारा रहबर हमें नई पहाड़ी पर छोड़कर वापस चला गया और अब वापस जाना भी हमारे लिए मुमकिन नहीं था, क्योंकि हमें जो सही रास्ता था वो पता नहीं था और रास्ता दिखाने वाला जो था वो हमें छोड़कर वापस जा चुका था। अब असर के वक़्त 4 आदमी और आ गए और उन्होंने रात हमारे साथ ठहरने का इरादा जाहिर किया। अब जमात में कुल 15 आदमी थे जिनकी अफ्तारी और सहरी का इंतज़ाम करना था, और मैं बहुत परेशान बैठा था कि अब ये तमाम इंतज़ामात कैसे होंगे, क्योंकि यहाँ ना तो कोई दुकान है जहाँ से राशन ख़रीदा जा सके और ना ही हम अपने साथ कोई राशन लाए थे। इसलिए हमने अमीर साहब से मशवरा किया। उन्होंने मेरी परेशानी देखकर खाना पकाने का जो चार्ज था वो मेरे से ले लिया। मुझे और मेरे एक साथी को साथ वाले जंगल में जाने को कहा। वहाँ से हमें थोड़े से जंगली शहतूत और जैतून ज़मीन पर पड़ा हुआ मिला। हम उठा कर ले आए और अफ्तारी उससे की। शहतूतों और जंगली जैतून से हमने इफ्तारी कर ली। अब अमीर साहब ने मुझसे कहा, जो कुछ मैं करूं वो आप देखते जाएं, पूछे नहीं कि क्या कर रहे हैं। अहबाब, जो वो कही जाए मैं वो करे जाऊं। अमीर साहब ने 2 बड़े देगचे पानी से भरकर चूल्हों पर चढ़ा दिए। एक में बस 1 छटाक दाल चना और दूसरे में 2 छटाक के करीब चावल डालकर कुछ पढ़ना शुरू कर दिया और खाना तैयार होना शुरू हो गया। अब चूंकि हमारे पास जो राशन था वो तमाम लोगों का तो नहीं था, एक थोड़ा सा राशन जो था वो मौजूद था, तो उसी में से उन्होंने 1 छटाक दाल और 1 छटाक चावल जो थे वो चढ़ा दिए थे देगचे में, और अमीर साहब ने कुछ पढ़ना शुरू कर दिया था और अहबाब खाना पककर तैयार हो गया, जैसा कि मैंने पहले बताया। मगरिब की नमाज के बाद दस्तरखान लगाया गया और 15 साथियों ने पेट भर कर खाना खाया। सहरी के वक्त भी अमीर साहब कुछ पढ़ रहे थे और दोनों देगचे चूल्हों पर चढ़े हुए थे, चनाचे सहरी भी 15 साथियों ने पेट भर कर खा ली। फजर की नमाज और दूसरे अमाल से फारिग होकर
جب میں نے دیگچے کھولے تو ان میں دال اور چاول ابھی تک بچے ہوئے تھے۔ جب سب معمولات سے فارغ ہو گئے تو امیر صاحب نے بتایا کہ آپ کتابوں میں تو پڑھتے ہی ہیں کہ جب کھانا کم ہونے کا ڈر ہو تو سورہ یاسین شریف پڑھو۔ آج آپ لوگوں نے اس کا عملی نمونہ بھی دیکھ لیا۔ احباب، سورہ یاسین کی جو احباب اس کی فضیلت ہے، یہ واقعہ جو ہمارے ایک بھائی نے اپنی زندگی سے، اپنے ایک سفر سے شیئر کیا ہمارے ساتھ، ہم نے آگے آپ تک وہ پہنچایا۔ احباب، یہ انتہائی سبق آموز واقعہ ہے ہمارے ان تمام بھائی بہنوں کے لیے جو ہر وقت رزق کی تنگ دستی کا شکار رہتے ہیں، پریشان رہتے ہیں کہ رزق کہاں سے آئے گا اور کہاں سے ان کے بچوں کا اور ان کا پیٹ بھرے گا۔ تو احباب، اس طرح کے اسلامی واقعات جو ہیں، اس طرح کے جو معجزے ہیں جو اللہ پاک دکھاتا ہے، احباب یہ معجزے صرف اور صرف اللہ کے کلام کی بدولت ہیں اور اللہ کے ان برگزیدہ بندوں کی بدولت ہیں جن کے اندر اللہ کا ڈر موجود ہے، جو اللہ کی بندگی کرتے ہیں اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں۔ تو احباب، جب قرآن کریم اور اللہ کی اطاعت کو اکٹھا کر دیا جائے تو احباب اللہ کی ہر طرح کی نصرت، اللہ کی مدد آپ کے اس کام کے اندر شامل ہو سکتی ہے، ہو جاتی ہے۔ احباب، اللہ کیوں کر اپنے ایک بندے کو، ایسا بندہ جو اللہ کی بندگی بھی کرتا ہو، جو اللہ کی تمام عبادات بھی کرتا ہو، جو قرآن کے مطابق اپنی زندگی کو بھی ڈھال چکا ہو، اللہ کو خالق، اللہ کو معبود مان چکا ہو، اللہ ہی کے سامنے صرف اور صرف سر جھکاتا ہو، تو اللہ پاک کیوں کر ایسے بندے کو، اپنے ایسے محبوب بندے کو اللہ پاک بھوکا رکھیں گے یا اسے رزق کی تنگ دستی کریں گے؟ تو احباب، آپ سے التماس ہے کہ جس کو بھی رزق کی تنگ دستی کا سامنا ہے، ہمیں بہت سے میسیجز جب آتے ہیں، ہمارے بہت سے بہن بھائی اس شکوے کا اظہار کرتے ہیں، اس مسئلے کو بیان کرتے ہیں کہ ان کے رزق میں کمی ہے یا ان کو نوکری نہیں مل رہی یا کوئی ایسے معاملات ہیں، تو احباب ان تمام لوگوں کو چاہیے کہ وہ سورہ یاسین شریف کا زیادہ سے زیادہ ورد کریں۔ احباب، یاسین شریف کی جو فضیلت ہے وہ آپ کے سامنے ایک واقعے کے ذریعے بیان فرمائی ہے، اور احباب یاسین کو قرآن کریم کا دل بھی کہا گیا ہے۔ احباب، دل کے اندر انسان کے، اگر آپ انسان کا ہی دل دیکھ لیں تو انسان کا دل جو ہے اس کے جسم کا پمپنگ یونٹ ہے جو پورے جسم کو چلاتا ہے۔ اسی طرح احباب، سورہ یاسین جو ہے قرآن کا قلب ہے، اس کے اندر جو قرآن کے اصل معنی کی روح ہے وہ سورہ یاسین کے اندر چھپی ہوئی ہے، اور احباب سورہ یاسین کی تلاوت کرنا انتہائی فضیلت اور بابرکت فعل ہے جو سب مسلمان بھائیوں اور بہنوں کو کرنی چاہیے۔ احباب، یہ جو واقعہ ہے اس میں دیکھیں آپ کہ اللہ کے ایک برگزیدہ بندے تھے جنہوں نے صرف اور صرف سورہ یاسین کو پڑھا تو اللہ پاک نے جتنے بھی 15 کے 15 لوگ تھے ان کا پیٹ بھرا، سحری کے وقت بھی اور افطاری کے وقت بھی۔ تو احباب، آپ سورہ یاسین کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کریں، انشاءاللہ اللہ العزیز آپ کے تمام جو مسائل ہیں ان کو دور فرمائے گا اور آپ کی حاجات کو پورا بھی فرمائے گا، کیونکہ اللہ، جیسا کہ میں نے پہلے فرمایا، اپنے برگزیدہ اور نیک بندوں کو کبھی بھی مشکل میں نہیں ڈالتا، اور احباب ان کو اگر امتحان میں ہے وہ تو ان کو امتحان سے جلدی باہر نکالتا ہے۔ احباب، اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کسی اور موضوع پر چاہتے ہیں کہ ہم کوئی آپ کو اس طرح کا اسلامی واقعہ سنائیں، آپ کو کوئی اللہ پاک کا معجزہ دکھائیں، آپ کو اللہ پاک کا کوئی واقعہ سنائیں جو بزرگان دین کی کتب میں موجود ہیں، جو بزرگان دین نے آگے امت تک پہنچائے ہیں، ان کو سنائے ہیں، تو آپ اس مرکزی خیال کو، اس ٹاپک کو نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں یا فیس بک پر بھی ہمیں بتا سکتے ہیں۔ ہم انشاءاللہ العزیز ایسا کوئی واقعہ آپ تک جلد از جلد پہنچا دیں گے۔ ان واقعات سے احباب ان کا ہمیں فائدہ یہ ہے کہ ان سے ہمارا ایمان اللہ کی ذات پر اور پختہ ہوتا ہے۔ تو احباب، جب ہمارا ایمان کسی چیز پر پختہ ہوتا ہے، ہمیں یقین ہوتا ہے کہ ایک ذات ایسی ہے جو ہر وقت ہماری مدد کو موجود ہے، جو ہر وقت ہر مشکل مصائب میں ہماری مدد کرے گی، تو احباب ہمارے اندر ایسی قوت آ جاتی ہے، ہمارے اندر وہ سکت آ جاتی ہے کہ ہم بڑے سے بڑے خطرے کو بھی مول لینے کو تیار ہو جاتے ہیں، ہم بڑی سے بڑی لہر سے بھی ٹکرا جاتے ہیں، کیونکہ جب اللہ کی نصرت کے سامنے کوئی چیز ٹھہر نہیں سکتی، اور اگر اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہے تو دنیا کا کوئی امتحان ہمارے لیے امتحان نہیں ہے، کوئی مسئلہ ہمارے لیے مسئلہ نہیں ہے۔ تو احباب، یہ واقعہ، یہ بہترین واقعہ، یہ ویڈیو آپ اپنے دوست، احباب، رشتہ داروں تک پہنچا دیجئے
تاکہ ان کا بھی بھلا ہو سکے اور وہ بھی اس واقعے سے جو سبق ہے، اس کے اندر پوشیدہ ہیں جو راز ہیں، ان اسباق سے وہ اپنی رہنمائی فرما سکیں، اور یہ واقعہ ہمارے لیے بھی اجر عظیم بن جائے۔ یہ جو پیاری بات ہے، خوبصورت دین کی بات آپ تک پہنچائی گئی ہے، وہ ہمارے لیے بھی اجر عظیم بن جائے، اور آپ کے لیے جو اس کو آگے پھیلائیں، آگے لوگوں تک پہنچائیں، ان کے لیے بھی اجر عظیم بن جائے آپ کا۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا، آپ کے بہت سے کانسیپٹس کلیئر ہوئے ہوں گے۔ احباب، اسی طرح کی مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل اسلامک سولوشن نیچے بیل کے بٹن سے سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز بر وقت مل سکیں۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنا سوال کومنٹ میں درج کیجئے، ہم انشاءاللہ آپ تک جلد از جلد پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ جزاکم اللہ خیر۔